लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बि इहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है हमारी लाइव क्वेश्चन आंसर्स की स्ट्रीम में। और अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि आप जानते हैं, हमारे साथ शेख मोहतरम फजीलतुल डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह होते हैं। शेख मोहतरम आप लोगों के सवालात के जवाब देते हैं और आज भी इंशाअल्लाह शेख हमारे साथ होंगे। और ये अल्लाह ताला की तरफ से एक इनाम है हमारे लिए और हमारे लिए खुश नसीबी की बात है। अल्लाह ताला ने ये अजीम और सुनहरा मौका मुझे और आपको अता किया है कि हम अपने मसाइल का हल घर बैठे जान सकते हैं और जो है अपने मसाइल में दीनी रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। लिहाजा आप इस नेमत की कदर करें, ज़रूर भी ज़रूर हमारी इस स्ट्रीम में हाज़िरी दें और साथ ही साथ आप ज़रूर भी ज़रूर इसको अपने दूसरे भाई बहनों तक पहुँचाएँ ताकि वो भी हमारे साथ ज्वाइन हो करके अपने मसाइल का आसानी से हल जान सके और किताब व सुन्नत की रहनुमाई हासिल कर सके। तो आइए बिला ताखिर हम लोग शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तकबाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बहुत शुक्रिया शेख। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिल्कुल, बिस्मिल्लाह। तो मैं इंशाल्लाह बितरतीब हमारे भाइयों और बहनों को ऐड करने की कोशिश करूंगा। आज के सबसे पहले गेस्ट है शाहरुख शेख। मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें शाहरुख भाई। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख मेरी आवाज़ आ रही है? जी जी आ रही है शाहरुख भाई, वालेकुम फरमाइए। सलाम व बरकातुहू। शेख मेरा सवाल ये था कि अगर जैसे शेख कोई भाई है, वो जॉब करते हैं, बिजनेसमैन है, मतलब टेक्नीशियन या मैकेनिक कोई है, तो अगर उनके पास कोई ऐसा भाई आता है कि वो सीखना चाहते हैं, हलाल रोज़ी कमाना चाहते हैं, मगर उनके पास शायद पैसा नहीं है देने के लिए, तो क्या वो भाई उन्हें फ्री में ऐसा सिखा सकते हैं और उन्हें काम पे रख सकते हैं बगैर पेमेंट लिए और उनकी मदद करने के एतबार से? मतलब इसमें दोनों के लिए क्या रहनुमाई होगी? जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। भाई, ये सवाल से ज़्यादा जवाब है। ये बहुत बदीही सी बात है कि हमारी शरीयत में ताउन अलल बिर्र व तक़वा का हुक्म दिया गया है, एक दूसरे के साथ एहसान और भलाई का मामला करने का हुक्म दिया गया है और ये बहुत बड़ी नेकी है। यहाँ तक कि हम जो छोटी छोटी मदद करते हैं किसी की, वो भी सदका है। हम किसी से मुस्कुरा के मिल देते हैं, अच्छे अखलाक से मिल लेते हैं, ये भी सदका है। तो अब अगर कोई इलेक्ट्रीशियन किसी अपने भाई को वो काम सिखाता है, मैकेनिकल काम सिखाता है या कोई भी काम सिखाता है, तो ये उसकी जानिब से उसकी मदद है। इसमें कोई शक नहीं है कि अगर वो मदद के जज्बे से सिखाता है तो ये अजर का काम है। और जैसा कि आपने बताया कि इसमें दोनों का फायदा है। एक तो वो काम सीखेगा, वो काम सिखा रहा है, उसको सीखने वाले का फायदा है इसमें। दूसरे जो सिखा रहा है उसका भी फायदा है कि जब उसकी दुकान पे वो काम करेगा तो कुछ हाथ ही बटाएगा, कुछ मदद करेगा, तो उसका भी फायदा है। तो इसमें कोई शक नहीं है कि ये ताउन अलल बिर्र व तक़वा के कबील से है और ये ना सिर्फ ये कि जायज़ है बल्कि ये एक नेकी का काम है। बहुत शुक्रिया जी शाहरुख। शेख इसमें जो सिखाने वाले भाई है, वो अगर कहे कि पेमेंट देना चाहते हो, मगर जो सीखने वाले भाई है वो कहते कि नहीं मैं काम करूँगा, बस मुझे पेमेंट नहीं, आप सिखा दीजिए, तो ऐसा जायज़ होगा ना शेख? बिल्कुल जायज़ है। देखिए, तरफैन से जो जिस चीज पर भी रजामंदी हो जाए, जब तक वो रजामंदी किसी हराम काम पर ना हो, किसी गैर शरई काम पर ना हो, तब तक तरफैन की जानिब से जो भी रजामंदी हो जाए वो जायज़ है। ठीक है शेख। शेख अरशद, और एक छोटा सवाल पूछ सकता हूँ? जी पूछ लीजिए शाहरुख भाई। शेख मेरा सवाल और एक ये था कि जैसे आज के दौर में जैसे बहुत स्कूल, कॉलेज और ट्यूशन क्लासेस में इतना फितना हो चुका है और बच्चों के हाथ में जो मोबाइल दे दिया जाता है, तो शेख मतलब इतने फितने फसाद बाहर इम्कानात होते हैं, तो क्या बच्चों की इसमें तरबियत कैसे करें? क्योंकि अगर हम उन्हें स्कूल भेजते या कॉलेज भेजते तो बुराई का, उनके गुनाहों में मुलविस होने का बहुत चांसेस रहता है। तो इसके अलावा क्या घर में ही उनकी तरबियत किया जा सकता है वालिदैन के ज़रिए? जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। देखिए, मोबाइल उन चीज़ों में से है जिनको हम ज़ुलवजहैन कह सकते हैं। ज़ुलवजहैन का मतलब वो चीज़ें जिनका सही इस्तेमाल भी होता है, गलत इस्तेमाल। शायद शेख मोहतरम का नेटवर्क प्रॉब्लम था जिसकी वजह से शेख रिमूव हो गए हैं। मैं गुजारिश करूँगा कि अभी कोई स्ट्रीम ज्वाइन ना करें
ہم نے کچھ لوگوں کو ریموو کیا ہے تاکہ شیخ محترم جوائن ہو سکے. تو ابھی کوئی اسٹریم جوائن نہ کریں. جی الحمدللہ شیخ جوائن ہو گیا ہے. جی جی شیخ. شیخ. ہاں تو میں موبائل کے بارے میں بات کر رہا تھا شیخ کہ موبائل جی ان چیزوں میں سے ہے جن کا صحیح استعمال بھی ہے غلط استعمال بھی ہے. ظاہر ہے ان کے غلط استعمال کی وجہ سے ہم مطلق طور سے موبائل کو حرام نہیں کہہ سکتے. بس جو چیزیں اس طرح کی ہیں ان کے استعمال میں جو شرعی حدود اور ضوابط ہیں جی جی ان ہاں کی رعایت ہمیں کرنی ہے. ہمیں خود بھی کرنی ہے. خاص طور سے جو بچے ہیں بچوں کی تربیت پر اگر اس کا غلط اثر پڑ رہا ہے تو بچوں کو موبائل سے دور رکھیں گے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ موجودہ زمانے میں بچوں کی تربیت پر جو چیز سب سے زیادہ منفی اثر ڈالنے والی ہے موجودہ وقت میں وہ ہے موبائل اور انٹرنیٹ. ابھی آج کل نئی نسل کی تربیت نہ تو والدین کر رہے ہیں نہ تو ان کا ماحول کر رہا ہے بلکہ ان کی تربیت بند کمروں میں موبائل اور انٹرنیٹ سے ہو رہی ہے. تو اگر بچوں کی اچھی تربیت کرنی ہے تو ان کے اوپر کنٹرول کرنا ضروری ہے. ان کے موبائل استعمال پر کنٹرول یہ ضروری ہے. بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میرا بچہ بہت اچھا ہے بہت شریف ہے اور وہ موبائل اس کے ہاتھ میں رہے گا اس کا غلط استعمال نہیں کرے گا. بھائی جب اس کے ہاتھ میں موبائل آیا موبائل کے اندر ڈیٹا ہے موبائل کے اندر انٹرنیٹ ہے کمرہ بند ہے اس کے بعد شیطان اس کے پاس موجود ہے. اب وہ اس کا استعمال اور جو لوگ بھی موبائل استعمال کرتے ہیں انہیں معلوم ہے اگر ذرا سا بھی آپ سے لغزش ہوئی آپ جو ہے اس طرح سے اس دلدل میں دھنستے چلے جائیں گے پھر باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا. اور بچے تو ہوتے ہی ہیں کچے ذہن کے. تو بچوں کی تربیت پر موبائل کا بہت غلط اثر پڑ رہا ہے. اس لیے والدین کو چاہیے کہ اگر جہاں پر موبائل کا صحیح اور مفید استعمال ہے وہ استعمال کروائیں لیکن اپنی نگرانی میں کروائیں. بچوں کو کبھی بھی موبائل کے ساتھ تنہا مت چھوڑے. چاہے بچوں کا مسئلہ ہو بچیوں کا مسئلہ ہو موبائل پر ان کی نگرانی ہونی چاہیے کیونکہ ایسے بہت سارے کیسز ایسے بہت سارے مسائل سماج میں آئے دن دیکھنے میں آتے ہیں جہاں پر موبائل کے ذریعے سے بچے جو ہے اخلاقی گراوٹ کا شکار ہو رہے ہیں طرح طرح کی خرابیاں ان کے اندر آ رہی ہیں. تو موبائل کا استعمال غلط نہیں ہے بس موبائل کے استعمال پر نگرانی اور مراقبہ ہونا چاہیے اگر بچہ آپ کا موبائل استعمال کر رہا تو. شیخ مجھے اس میں وہ رہنمائی جاننی تھی کہ جیسے والدین کیا گھر میں ہی دنیاوی تعلیم بغیر اسکول کالج تربیت کر سکتے ہیں اور مدرسہ بھیج کر بھائی صرف مطلب دیکھیے کالج. دنیاوی تعلیم واجب تو ہے نہیں کوئی واجب عینی تو ہے نہیں. اب اس کا فیصلہ والدین خود کریں. ہم اس میں جنرل حکم نہیں لگا سکتے کوئی بھی جنرل حکم نہیں لگا سکتا ہے. اس میں اس کے بچے ہیں وہ اپنے بچوں کو میتھ گھر میں پڑھانا چاہتا ہے سائنس گھر میں پڑھانا چاہتا ہے کوئی بات نہیں پڑھائے کیا دقت ہے اس میں. جی بہت شکریہ شیخ. بہت شکریہ ٹھیک ہے شیخ بہت بہت شکریہ جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم شیخ. السلام. اگلے گیسٹ ہے جاوید مکاندار. میں آپ کو ایڈ کروں آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ صاحب میرا ایک سوال تھا کہ ہمارے یہاں پر جو ہے نا جب اللہ کے نبی معراج پر چلے تو موسیٰ علیہ السلام کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا. اس بات کی دلیل دے کر کیا ہے اولیاء کرام بھی زندہ ہوتے ہیں بول کے بڑی بڑی تقاریر کرتے ہیں تو اس کے بارے میں آپ تھوڑا جی شیخ. بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ایک بہت بڑا معجزہ ہے جو اسراء اور معراج ہوا ہے نا. اسراء اور معراج کوئی عام چیز تو ہے نہیں. اب اللہ رب العالمین نے اس کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ساری ایسی چیزیں دکھائیں حقیقت میں ایسی چیزیں دکھائیں جو عام طور سے دنیا میں نہیں ہوتی ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی رات کے اندر بیت المقدس پہنچ گئے وہاں سے آسمان پر گئے بیت المقدس کے اندر نبیوں کی امامت کرائی آسمان میں گئے کئی انبیاء سے ملاقات ہوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت دیکھا جہنم دیکھا. یہ ساری چیزیں ایسی ہیں جو عام طور سے نہیں ہوتی ہیں تو اس کو ہم دوسرے لوگوں پر قیاس نہیں کر سکتے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا دیکھا اللہ تعالیٰ نے انہیں کیا کیا دکھایا اسراء اور معراج میں کیا ہم اس کو جو ہے دوسرے لوگوں کو اس پر قیاس کر سکتے ہیں؟ بالکل نہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ خصوصی طور سے معجزہ ہے. اور دوسری بات کہ اللہ رب العالمین اللہ کے جو اولیاء ہیں
आलम बरज़ख में वो जिंदा है, बाहयात है, इसमें तो किसी को कोई शुबहा नहीं है। तमाम लोग जो इस दुनिया से चले जाते हैं वो आलम बरज़ख के अंदर जिंदा होते हैं, लेकिन उनकी जिंदगी कैसी है, उसकी क्या कैफियत है, वो कैफियत हमको नहीं मालूम है। उनकी आलम बरज़ख वाली जिंदगी दुनिया की जिंदगी से मुख्तलिफ है, लेकिन वो जिंदगी है और ये चीज साबित है। तो जो अल्लाह ताला के औलिया हैं, चाहे औलिया हो या दूसरे लोग हों, आम लोग हों, सारे लोग आलम बरज़ख में जिंदा हैं। उनकी जिंदगी कैसी है हमें नहीं मालूम, वो दुनिया की जिंदगी से मुख्तलिफ है। जी शेख, जज़ाकल्लाह शेख। एक दूसरा सवाल है शेख कि इमाम, एक मर्तबा हमारे यहाँ हुआ कि इमाम नमाज पढ़ा रहे थे, वो माइक का बटन जो है ना चालू करना भूल गए, फिर नमाज की हालत में वो माइक का बटन ऑन कर दिए, क्या ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। देखिए, नमाज के अंदर हरकत करना, देखिए एक तो हरकत होती है जो हरकत नमाज से मुताल्लिक होती है, जैसे रफुल यदैन करना, रुकू करना, सजदा करना, ये सब हरकत है। तो जो नमाज की हरकतें हैं, उन हरकतों के अलावा कोई हरकत करना नमाज के अंदर ये ममनू है। अब नमाज के अंदर हरकत दो तरह की हो सकती है। एक हरकत तो वो है जो किसी वाजिब काम को करने के लिए हो। नमाज के अंदर किसी वाजिब काम को करने के लिए नमाज में अगर कोई हरकत है तो वो वाजिब है। नमाज में अगर कोई काम कोई हरकत मुस्तहब काम को करने के लिए हो तो ऐसी सूरत में वो हरकत मुस्तहब है। जैसे मिसाल के तौर पर वो आदमी नमाज के अंदर है, उसके साइड में कोई आदमी गिर पड़ा बेहोश होकर के, नमाज में बीमार था। अब जाहिर है किसी इंसान की जान बचाना वाजिब है। अब यहां पर उसे हरकत करना पड़ेगा, यहां पर उसका हरकत करना वाजिब हो जाएगा। इसी तरह मान लीजिए अगली सफ में से कोई आदमी निकल करके बाहर चला गया, उसका वजू टूट गया। अब जो पीछे का इंसान है उसको अगर वो आगे बढ़ जाएगा तो वो सफ मुकम्मल हो जाएगी। सफ को मुकम्मल करना ये मुस्तहब है। अब यहां पर उसका हरकत करना मुस्तहब होगा, लेकिन हर वो हरकत जो बिला हाजत है, बिला जरूरत है, ऐसी हरकत जायज नहीं है। लेकिन जिस हरकत की हाजत या जरूरत है वो हरकत नमाज के अंदर जायज है। तो वो तमाम हरकतें जिनका ताल्लुक या तो वाजिबात से है या तो नमाज की किसी मसलहत से है, तो वो हरकत करना नमाज के अंदर जायज है। अब आप कह रहे हैं जैसे माइक उसने चालू करना वो भूल गया शुरू में, अब अगर माइक नहीं चालू रहेगा तो जो लोग पीछे हैं उनको आवाज नहीं जाएगी, वो नमाज कैसे पढ़ेंगे, वो इक्तिदा कैसे करेंगे इमाम की। तो यहां पर वो एक हाजत है और उस हाजत का ताल्लुक नमाज की मसलहत से है। तो हर वो हरकत जो नमाज की मसलहत में हो वो हरकत करना ये जायज है। जैसे मैं एक और मिसाल दूं शेख, ये कई दफा पेश आता है। कई सारी मस्जिदें, अभी गर्मी का मौसम आएगा जब, मस्जिदों में मच्छर बहुत होते हैं, बहुत सारी मस्जिदों में। अब जो है आप नमाज पढ़ रहे हैं, खासतौर से तरावी की लंबी नमाज, अब मच्छर आपके पांव में काट रहे हैं, होता है कि नहीं शेख? जी बिल्कुल होता है शेख। आपके साथ भी होता है? जी बिल्कुल होता है शेख। तो अगर मच्छर आपके पांव में काट रहे हैं, अब जाहिर है मच्छर जहरीला होता है, पांव खुजलाएगा बार बार, है ना। अब आप बेचैन हैं, पांव में मच्छर काट रहे हैं तो आप बेचैन हैं, उस बेचैनी की वजह से आपका खुशू जा रहा है जी। अब अगर थोड़ा सा आप हरकत करके मच्छर खुजला लेंगे पांव जहां पर काट रहा है मच्छर, तो आप जो है मुतमईन हो जाएंगे। ऐसी सूरत में आपका हरकत करना जायज है। लेकिन ऐसे ही कोई नमाज में खड़ा हुआ है, बार बार पांव इधर उधर कर रहा है, इधर खुजला रहा है, उधर खुजला रहा है, ये जायज नहीं है उसके लिए। अब ये यहां पर जिस हरकत की मैंने मिसाल दिया उसका ताल्लुक नमाज की मसलहत से है, नमाज के अंदर खुशू और खुजू से है। तो कायदा ये समझें कि हर वो हरकत जिसका ताल्लुक नमाज की मसलहत से है वो हरकत करना जायज है। बहुत शुक्रिया जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह आपके इल्म में इजाफा करे। सलाहुद्दीन अंसारी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हयात, मेरा सवाल है कि 5 भाइयों में से 2 भाई को घर बना देते हैं बाप, लेकिन वो 2 भाई जुदा नहीं है, ये सरकार की तरफ से आया है, तो 2 भाइयों को मिलना चाहिए या सब भाइयों को मिलना चाहिए? यानी वो घर वालिद साहब ने दिलाया है क्या, सरकार की तरफ से मिला है? सरकार की तरफ से मिला है और कुछ अपने, अभी जुदा वो 2 भाई जुदा नहीं है,
बाकी 3 भाई जुदा हैं, तो वो जुदा साथ में रहते हैं। सब होने घर में रहते हैं। ये तो बताइए, वो सिर्फ पांचों ये भाई को बताइए, सिर्फ घर- ये बताइए कि हाँ। सरकार ने वो घर किसको दिया है? किसको दिया? ये बताइए। अब्बू को दिया है। अब्बू को दिया है, लिहाजा अब्बू वो घर किसी एक या दो बेटे को नहीं दे सकते। अगर वो दे रहे हैं अपनी जिंदगी में तो सारे बेटों को बराबर बराबर, बेटे और बेटियों को बराबर बराबर देना होगा। अगर अब्बू को मिला है तो मतलब- जाहिर है वो अब्बू की मिल्कियत दो होगी। घर सरकार की तरफ से 2 घर अब्बू को मिला है। एक घर मिला है, 2 भाई अभी जुदा नहीं है। भाई तो भाई दो जुदा भाई होने को- का ना जुदा होने का उस मसले को छोड़ दीजिए आप, प्लीज उस मसले को छोड़ दीजिए। जुदा हुए जुदा हैं, है या निकले नहीं हैं, है वो मत बोलिए आप। उसका कोई ताल्लुक नहीं है। आपके किसी बाप को घर मिला सरकार की तरफ से, 1 घर मिला या 4 घर मिला, बाप के पास अपना भी घर है। अब सरकार की तरफ से जो घर उसे मिला वो भी उसका हो गया, बाप का। अब बाप अगर अपने किसी भी बेटे को देना चाहता है घर, ऐसी सूरत में जरूरी है कि अपने तमाम बच्चों को दे बराबर बराबर। और भाई लोग जुदा है नहीं है उससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ बेटी का भी वो घर बराबर बनेगा। तकसीम होगा। बेटी का भी बराबर बनेगा। बाप अगर किसी बेटे को 1 घर दे रहा है तो 1 कमरा दे रहा है घर में, तो बेटी को भी 1 कमरा दे, अगर अपनी जिंदगी में दे रहा है तो। मतलब इसमें जो वो वारिस की तकसीम वो हाफ नहीं मिलेगा, इसमें जिंदा रहकर सबको बराबर बराबर देना पड़ेगा। जी हाँ, वही पूछना चाह रहे हैं। समझ में आया? जी जी। वो जो विरासत तकसीम होती है ना, वो उसमें होता है वफात के बाद। जिंदगी में अगर दे रहा है तो बराबर देगा सबको, चाहे बेटा हो बेटी हो। बेटी बेटा को सबको। जी सबको। सबको बराबर देगा। ठीक है सलाउद्दीन भाई, जी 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 समझ में आई बात, फर्क दोनों में? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अबू जिब्रान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, एक सवाल जरा सा ये है, कुरान की आयतों में अक्सर हम लोग ढूंढते हैं शान नुज़ूल क्या है, लेकिन हुक्म के तौर पे वो आम रहती है, शान नुज़ूल कुछ भी हो। क्या ये बात दुरुस्त है? देखिए, एक कायदा है कि अल इब्रतु बिउमूमिल लफ्ज़ ला बिखुसूसी सबब। इसका मतलब ये है कि अगर कोई हुक्म किसी खास सबब की वजह से नाजिल हुआ तो इसका ये मतलब नहीं होगा कि ये हुक्म उसी के साथ खास है, बल्कि अगर वो आम अल्फाज के साथ वारिद हुआ है वो हुक्म, तो वो हुक्म आम होगा, सबके लिए होगा। जैसे आप मिसाल के तौर पर समझ लें कि जो वाक़या इफ्क है, आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर जो बुहतान लगाने का वाक़या है जी, वो कुरान के अंदर नाजिल हुआ, वो एक खास पस मंजर में नाजिल हुआ और फिर उसके अहकाम बताए गए। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो वाक़या उसी वक्त के लिए सिर्फ था, वो हुक्म सिर्फ उसी वक्त के लिए था। गर्चे उस वाक़े की मुनासिबत से नाजिल हुआ, उस खास वाक़े पर नाजिल हुआ, लेकिन उसका हुक्म आम है। बाद में भी अगर वैसा वाक़या पेश आएगा तो वही हुक्म वहां पर भी मुतबिक होगा। जैसे शेख ऐसी सिचुएशन में, जैसे पहले हम लोग ये सुना करते थे, मतलब अहले इल्म जब दलाइल देते थे सूरह फातिहा पर, तो वो जो कुरान की आयत है, वइदा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहु वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून, ये आयत जो है, तो जब उस पर बात की जाती थी तो वो ये कहते थे कि ये आयत इस नमाज के ताल्लुक से नहीं है, बल्कि इसका शान नुज़ूल आप देखेंगे तो ये कुफार और मुशरिकीन जो डिस्टर्ब करते थे कुरान पढ़ने में, तो इस तरह की बातें वो करते थे। हाँ बिल्कुल, जब भी कोई इस देखिए पर इस्तेदलाल करता था तो बिल्कुल ये दलील दी गई है, ये जवाब दिया गया है कि ये वइदा कुरियल कुरान फस्तमिउ लहु वअनसितू, ये आम क़िरात के बारे में है, नमाज के बारे में नहीं है। ये बात कई सारे उलमा ने कही है। लेकिन यहां पर जो फातिहा का मसला है शेख, वहां पर चूंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सराहत के साथ हदीस आ गई है कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे बाद सहाबे कराम ने क़िरात किया तो उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब इमाम के पीछे रहो तो फातिहा के अलावा कुछ ना पढ़ो। अब ये दलील बिल्कुल वाज़ेह और सरीह दलील हो गई, लिहाजा उस आम दलील की जरूरत भी आपको नहीं पड़ेगी।
اور اگر اس دلیل کو یہاں پر فٹ بھی کریں گے تو اس کا معنی یہ ہوگا کہ فاتحہ کے علاوہ دوسری صورتیں جب پڑھی جائیں تو آپ خاموش رہیں. تو بہرحال یہ بھی ایک مثال ہے, اور اس طرح کی بہت ساری مثالیں ہیں جو آپ نے سوال کیا ہے. جیسے مثال کے طور پر لعان کا واقعہ آپ لے لیجئے. لعان کا جو مسئلہ ہے وہ کسی خاص واقعے پر نازل ہوا, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ اسی وقت کے لیے تھا. ہمیشہ جب وہ مسئلہ پیش آئے گا وہ حکم وہاں پر منطبق ہوگا. آپ زہار کا مسئلہ لے لیجئے. زہار کا مسئلہ ثابت ابن قیس کی اور ان کی بیوی کے درمیان, خلا کا مسئلہ, خلا کا مسئلہ ثابت ابن قیس اور ان کی بیوی کے درمیان ہوا, لیکن وہ مسئلہ ہمیشہ کے لیے ہے. اسی طرح سے زہار کا مسئلہ ہے, وہ بھی ایک خاص واقعے پر جو ہے وہ آیتیں نازل ہوئی, لیکن وہ حکم ہمیشہ کے لیے ہے. تو العبرۃ بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. جی ابو جی شیخ ایک خیر سوال تو میں اس پہ تھوڑا سا ایک سوال اور کر لیتا ہوں اسی سے متعلق. جو لوگ, میری 3 قول ہیں سورہ فاتحہ کے بارے میں, ایک بالکل خاموشی کا ہے, ایک جہر کا اور ایک سر کا ہے. تو جو جہر والے لوگ ہیں کہ جہر میں پڑھی جائے گی اور سر میں نہیں پڑھی جائے گی, ان کے پاس بھی یہی دلیل پائی میں نے اسی یہی سورہ اعراف کی جو آخری آیتوں میں سے ایک ہے. جی وہ کس وجہ سے دیتے ہیں, پھر وہ اس کا انتباہ کیوں کرتے ہیں؟ وہ صحیح العقیدہ لوگ ہیں, یعنی غالی مقلد نہیں ہے. بہت سارے ایسے علماء ہیں, میں نام بھی یہاں پہ لے سکتا ہوں, جیسے کہ شیخ البانی رحمہ اللہ. شیخ البانی رحمہ اللہ کا موقف یہ ہے کہ جہری نماز میں ہم نہیں پڑھیں گے, صرف سری نماز میں پڑھیں گے امام کے پیچھے فاتحہ. لیکن دیکھیے وہ جو دلیل ابھی میں نے ذکر کیا نا, وہ دلیل قول فیصل ہے. اللہ کے نبی وہ جس نماز کا واقعہ ہے نا, وہ نماز سری نہیں تھی, وہ نماز جہری تھی. جی وہ نماز رات کی کوئی نماز تھی, عشاء کی نماز تھی یا فجر کی نماز تھی. وہ رات کی نماز تھی جس میں وہ واقعہ پیش آیا تھا, اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ لا تفعلوا الا بفاتحۃ الکتاب یا لا تقرؤوا الا بفاتحۃ الکتاب. تو اب یہ قول فیصل ہے, قطعت جہیزۃ قول کل خطیب. تو بہرحال کسی بھی عالم نے کہا ہو, اس کی عزت, اس کے احترام, اس کی توقیر کے ساتھ ساتھ ہم کہیں گے کہ دلیل ہمارے لیے مقدم ہے. یہ تو بات بالکل درست ہے, یہ دلیل مقدم ہے ہم لوگوں کے لیے. لیکن ایسا ہوتا ہے نا, میں تو اکثر ایک جملہ کہہ دیتا ہوں کہ ہمارے بہت سارے اختلافات کا حل جو ہے وہ صرف ایک چیز میں ہے کہ ہمیں اختلافات کی درجہ بندی کرنی آ جائے. یعنی یہ اختلاف ہے, اس سے میں کوئی گنجائش دینے کو تیار نہیں ہوں, اور یہ اختلاف ہے اس کے اندر بڑے سہولت سے گنجائش دوں گا. اور یہ چیز علماء نے یہ ترتیب رکھا ہے, یہ گنجائش رکھی ہے. ایسا نہیں کہ یہ صرف آپ سوچتے ہیں, علماء نے باقاعدہ یہ ترتیب رکھا ہے. جہاں پر نص آ جائے, احتمال کوئی نہ باقی ہو, ادلہ متجاذب نہ ہو, وہاں پر اختلاف کرنا ممنوع ہے. ٹھیک ہے, جب تک آپ کو نہیں معلوم تھا آپ نے اختلاف کیا, اب جب دلیل آپ کے سامنے آ گئی آپ فوراً اپنی بات سے رجوع کر لیجیے. اور اس طرح کے 50 واقعات آپ کو مل جائیں گے صحابہ کرام اور سلف صالحین کی زندگی میں, کہ ان کو کسی مسئلے کے بارے میں نہیں جب تک پتا تھا تو وہ اختلاف کرتے تھے. جیسے مثال دوں میں آپ کو ریب الفضل کی مثال. عبداللہ ابن عباس کتنے بڑے صحابی ہیں, کتنے بڑے فقیہ ہیں, مطلب ان کا درجہ کتنا بڑا ہے صحابہ کرام میں, علم میں اور تقوی میں اور فقہ میں. ریب الفضل کو وہ جائز کہتے تھے. سود کی جو قسمیں ہیں انہی میں سے ایک ہے ریب الفضل, وہ ریب الفضل کو جائز کہتے تھے. اور اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو روایت ہے انما الربا فی النسیہ, اس سے استدلال کرتے تھے کہ ربا صرف نسیہ میں ہے, فضل میں نہیں ہے. اور یہ فتویٰ وہ دیتے تھے باقاعدہ, کئی لوگوں سے, کئی صحابہ اور تابعین سے منقول ہے فتویٰ. جب ان کو بتایا گیا, کسی صحابی نے جب ان کو بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ربا الفضل سے بھی منع کیا ہے, انہوں نے فوراً رجوع کر لیا, اس سے فوراً رجوع کر لیا. تو جب تک ان کو دلیل نہیں معلوم تھی تب تک ان کا فتویٰ دوسروں کے خلاف تھا, لیکن دلیل آئی فوراً انہوں نے اس سے رجوع کر لیا. تو ہمارا بھی طریقہ یہی ہونا چاہیے, اختلاف کی گنجائش اس وقت تک ہونی چاہیے جب تک دلیل ہمارے سامنے نہ آ جائے. دلیل آنے کے بعد, اور خاص طور سے وہ دلیل جس میں احتمال نہ ہو, اس کے بعد اختلاف نہیں ہونا چاہیے. بہت شکریہ. جی بہتر ہے شیخ, انشاءاللہ باقی اگلا سوال بعد میں انشاءاللہ. انشاءاللہ جزاک اللہ خیر.
عدنان علی، میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا حال ہے؟ جی الحمدللہ. میرا سوال یہ تھا کہ جو سوشل میڈیا پہ میں نے دیکھا ہے کہ جو لوگ ایکس مسلم ہو رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ جو مرتد ہو رہے ہیں جی مرتد ان کا کی یہ ایکس وجہ مسلم، کیا ہے؟ دیکھیے بھائی، دیکھیے یا تو مسلم ہوتا ہے یا غیر مسلم ہوتا ہے، غیر مسلم. ایکس مسلم کچھ نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، جو اسلام سے سوشل مرتد ہو میڈیا پہ گیا لوگ وہ کافر ہے. ہاں، جو اسلام سے مرتد، جی اصل میں ایکس مسلم کیوں لگاتے ہیں ساتھ میں؟ کیونکہ وہ اپنے نام کے ساتھ مسلم لگائے رہیں گے ایکس کے ساتھ، تاکہ دوسروں کو دھوکہ دے سکیں، اور وہ جو گمراہیاں پھیلانا چاہتے ہیں ان گمراہیوں کو پھیلانے کے لیے اپنے ماضی کا سہارا لیتے کہ دیکھو میں تو مسلمان تھا اور میری سمجھ میں بات آ گئی اس لیے میں نے اسلام چھوڑ دیا. ارے بھائی، تم مسلمان تھے، اب مسلمان نہیں ہو، تم لکھو نا جو مذہب اختیار کیے ہوئے ہو. اگر آپ ہندوازم اختیار کیے ہوئے تو ہندو لکھو، جین ہو تو جین ہی لکھو، سکھ ہو تو سکھ لکھو، جو بھی بنے ہو آپ وہ لکھو. اگر کچھ نہیں لکھے ہو تو ناستک لکھو، ملحد لکھو، جو مذہب آپ نے اختیار کیا وہ لکھیے. اب ایکس مسلم اس میں کیا ہوتا ہے بھائی؟ جیسے کوئی بیوی ہے کسی کی، اب اس کا طلاق ہو گیا، جا کے کسی اور سے شادی کر لی، تو اب وہ لکھے گی کہ ایکس وائف، فلاں کی ایکس وائف. ارے اب وہ طلاق ہو چکا ہے. تو جی یہ جی بہت بڑا دھوکہ ہے، مغالطہ لوگوں میں ڈالتے ہیں لوگ. تو ایکس مسلم کچھ نہیں ہوتا ہے، یا تو مسلم یا کافر. ٹھیک ہے، تو جی یہ ایک بات. جی دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا کہ کیوں ہوتے ہیں. بھائی جس طرح سے ہدایت دینا اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہدایت چھین لینا، گمراہ کرنا بھی اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور ظاہر ہے وہ بندہ مجبور نہیں ہے. یہ بھی ساتھ میں یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے دونوں راستے اس کو بتائے ہیں، دونوں راستوں میں سے کوئی راستہ وہ اختیار کر سکتا ہے. اب میں آپ سے پوچھوں کہ ہمارے ملک میں ایک قانون ہے، نظام ہے، دستور ہے، لیکن لاکھوں لوگ وہ نظام کیوں توڑتے ہیں؟ ٹریفک سگنل لوگ کیوں توڑتے ہیں؟ میں آپ سے پوچھوں تو آپ کیا جواب دو گے؟ آپ یہی کہو گے کہ بدماش لوگ ہیں، گمراہ لوگ ہیں، بھٹکے ہوئے لوگ ہیں، یہی تو کہو گے آپ. جی جی تو وہی جواب اس کا بھی ہے. بھائی اسلام کیوں بھلائی کا راستہ کیوں چھوڑ دیتے ہیں؟ اب ٹریفک سگنل کیوں توڑ دیتے ہیں؟ کیونکہ شیطانی جو ہے شیطان غالب ہوتا ہے ان کے اوپر، تو اس لیے ایسا کرتے ہیں. مجھے لگتا ہے کہ وہ نا اسلام کو پریکٹس نہیں کر سکتے. ان کو مطلب وہ کہتے ہیں موت آتی پریکٹس کرنے میں، نماز پڑھنے میں، زکوٰۃ یہ وغیرہ. اسی لیے شاید وہ کہتے ہیں ہم انکار کر دیتے ہیں. جیسے بلی ہوتی ہے، کہتی ہے آنکھیں، کبوتر ہوتا ہے آنکھیں بند کر لیتے ہیں، بلی آئے گی نہیں. ایسے سیم ٹو سیم. جی جی جی. بہرحال ٹھیک، اللہ رب شکریہ العالمین ہدایت دے. بہت شکریہ. شکریہ شکریہ. اللہ حافظ. انابیہ، آپ اپنا سوال کریں. جی سسٹر انابیہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. شیخ، میرا سوال یہ تھا کہ اگر سے پیٹ صاف نہ ہو، جیسے کہ قبضیت ہو جاتی ہے، تو مطلب واش روم میں ٹائم بھی لگاؤ تب بھی پیٹ صاف نہیں ہوتا، تو ایسے میں نماز کا کیا؟ دیکھیے، اگر وہ چیز اس طرح سے بیماری کی حد تک ہے کہ وہ اپنے وضو کو کوئی آدمی 5-10 منٹ نہیں روک سکتا، کوئی صورت ہی نہیں ہے، تو ایسے آدمی کے لیے تو رخصت ہوتی ہے. جیسے کسی کو بیماری کا عارضہ لاحق ہے، وہ 10-5 منٹ اس کا وضو نہیں رک سکتا، تو ایسے آدمی کے لیے مجبوری ہے، وہ معفو عنہ ہے. لیکن اگر یہ چیز وقتی ہے کہ اس کا علاج ہو سکتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں اگر اس کا وضو ٹوٹے گا درمیان نماز میں، تو پھر اس کو جا کے دوبارہ وضو کر کے نماز پڑھنی ہوگی دوبارہ سے. لیکن اگر یہ چیز بیماری کی حد تک پہنچ گئی ہے کہ ممکن ہی نہیں ہے اس کے لیے، تب وہ معفو عنہ ہے اس کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا ہے کہ اتنی بیماری کی حد تک ہے کہ 10-5 منٹ کسی کا وضو نہیں رہ سکتا. اس کو کبھی کبھار ہو سکتا ہے ایسا. بہرحال اس کا وضو ٹوٹ گیا اگر درمیان نماز میں، تو جا کے وضو کر کے دوبارہ نئے سرے سے وہ مکمل نماز پڑھے گا. یہی سوال تھا سسٹر آپ کا، سمجھ میں آ گیا آپ کو؟ جی ان میوٹ کریں، جلدی سے بتائیں. میوٹ ہیں آپ. جی آپ میوٹ ہے سسٹر، ان میوٹ کریں. جی ہاں شیخ، میری بیٹی کا رشتہ آیا،
ہم لوگ تو اہل حدیث ہیں اور وہ تبلیغ جماعت سے ہیں. تو انہوں نے آ کر میری بیٹی کو دیکھ کر پسند کر لیا، تو وہ رشتے کے لیے انہوں نے ہاں کر دیا. ان کا بیٹا حافظ ہے اور ان کے شوہر بھی سب حافظ ہیں. لیکن مطلب کہ دل نہیں مان رہا کیونکہ میں نے سنا کہ ان کے گھر پر بیٹی بھی نہ دو اور ان کے پیچھے نماز بھی نہ پڑھو. تو شیخ کیا کر سکتے ہیں کیونکہ دونوں طرف سے بات پکی ہو گئی. اور تو مسئلہ یہ ہے کہ میری بیٹی کا بھی کہنا ہے کہ وہ کریں گی اور وہ ان کو توحید پر لائیں گے، ان کا عقیدہ صحیح کریں گے، لیکن ان کی شادی کے بعد. تو اب بتائیے کہ کیا کریں. دیکھیے، پہلی بات تو یہ چیز پہلے سوچنی چاہیے، کون دنیا کا کون سے ماں باپ موحد اور متبع کتاب و سنت ماں باپ یہ بات پسند کریں گے کہ اپنی بیٹی کو یا اپنی بیٹی کا ہاتھ کسی بدعتی کے ہاتھ میں دے دیں. اس میں کوئی شک نہیں ہے ہمیں کہ تبلیغیوں کے ہاں بہت ساری بدعات اور خرافات پائی جاتی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہمارا یہ ماننا ہے ان کے ہاں بہت ساری بدعات اور خرافات ہیں. کون اہل حدیث باپ پسند کرے گا کہ اپنی بیٹی کا ہاتھ کسی بدعتی کے ہاتھ میں دے دے؟ یہ بات الگ ہے. ہم ان کو کافر نہیں کہہ رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک، بالکل نہیں. اگر نکاح آپ نے کیا تو نکاح ہو جائے گا، یہ نکاح صحیح ہے، شادی صحیح ہے، شادی ہو جائے گی. لیکن جو ہے جس طرح سے آپ اپنے دنیا کے بارے میں جب سوچ سمجھ کے فیصلے لیتے ہیں، اس طرح اوٹ پٹانگ فیصلے نہیں لیتے ہیں. تو جہاں پر شادی بیاہ کا نکاح کا مسئلہ ہے، دین کا مسئلہ ہے، وہاں پہ ایسا. تو میرا مشورہ یہ ہوگا، مشورہ کہ آپ یہ شادی مت کریں، بالکل نہ کریں. اور جو بیٹی کہہ رہی ہے کہ ہم اس کو راہ راست پر لے آئیں گے، بھائی کیا پتا جی شیخ، اگر سے کہ وہ مطلب کہ آپ اسے راہ پہلے راست ہم پر لوگ لے آئیں گے یا وہ آپ خود اس کے ساتھ بھٹک جائیں گے، کیا پتا آپ کو. ہاں جی شیخ، اگر سے ہم لوگ اب ہمیں تو مطلب معلومات نہیں تھی، اور جب سے معلوم ہے تو میں بھی پیچھے ہی ہٹ گئی ہوں. کیونکہ میں سوچ رہی ہوں کہ اگر سے ہم لوگ ان سے بات کریں ایک بار کہ مطلب آپ اپنا عقیدہ پہلے صحیح کریے، اس کے بعد یہ رشتہ ہوگا. اگر سے ہم لوگ ایسا کریں تو شیخ. ظاہر ہے اگر وہ جو ہے صحیح عقیدے اور صحیح منہج پر آ جائیں. جی شیخ. کال کر کے ڈسٹرب کر رہا ہے کوئی بار بار. ایک سیکنڈ سے. جی جی شیخ. میں اپنے بھائیوں اور بہنوں سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ جڑے رہیں انشاءاللہ. جیسے ہی موقع ملے گا ہم آپ کو ایڈ کریں گے. شوائے سکھن، آپ آئیں اسٹریم میں آ کر کے بات کریں، جو بھی آپ کا سوال ہے. سسٹر ویٹ کریں، انشاءاللہ ابھی شیخ ہمارے ساتھ جوائن ہوں گے تو جی شیخ. کریں. اور جو لوگ اسکول میں جڑے ہوئے ہیں میں دیکھ رہا ہوں، انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ ہمارے اکثر بھائی بہن کے سوالات آ جائے ادھر اور ان کو ان کے جوابات مل جائیں. جی عارف بھائی ویٹ کریں، انشاءاللہ آپ کو بھی میں ایڈ کروں گا، ابھی آپ کا نمبر آئے گا. اور نواب بھائی سے بھی گزارش ہے کہ آپ ویٹ کریں، انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ آپ بھی ایڈ ہو جائیں. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. جی شیخ. ہاں تو وہی سسٹر کا آخری تو سوال. دیکھیے سسٹر، آپ لوگوں کو چاہیے، میں نے پہلے بتا دیا کہ اگر شادی کرتے ہیں تو یہ شادی صحیح ہے، شرعاً یہ نکاح ہو جائے گا. لیکن میرا مشورہ یہ قطعاً نہیں ہوگا کہ آپ کسی بدعتی سے اپنی بیٹی کی شادی کریں. اور یہ آپ قطعاً مت سوچیں کہ شادی کے بعد آپ اس کو راہ راست پر لے آئیں گے. زہر کھا کر کے اس کا تجربہ نہیں کیا جاتا ہے کہ جو ہے ہم دیکھیں کہ زہر قاتل ہے کہ نہیں. ٹھیک ہے. جی شیخ. نہیں، وہی میرا آخری سوال یہی تھا کہ اگر سے ایک بار ہم لوگ ابھی بات کر لیں، اگر سے وہ لڑکا جو ہے
اگر سے اس کا عقیدہ صحیح ہو جائے اور وہ اپنا معاملہ درست کر لے کہ ہاں ٹھیک ہے مطلب کہ جو ہم لوگوں کا معاملہ ہے ویسے ہو ہاں جائیں گے ٹھیک ہے، تو ہاں تب کیا، بالکل تب کر کلیئر ہے سکتے سوال، ہیں؟ سوال آپ کا کلیئر ہے بالکل. دیکھیے کر سکنے کی جو بات ہے، میں سکنے پہ بات نہیں کر رہا ہوں پلیز، جو نہیں ہے نہیں شیخ آپ صحیح سنیے. بول رہے ہیں. ہاں میں کہہ رہا ہوں شادی وہ ہو جائے گی شرعاً، وہ شادی صحیح ہے، شادی ہو جائے گی. میں کہہ رہا ہوں یہ شادی بہتر نہیں ہے کہ ایسی جگہ پر. بھائی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیندار دیکھ کر کے شادی کرو. اب بدعتی سے بڑا بددین کون ہے؟ تو اگر وہ کہتا ہے کہ ٹھیک ہے میں راہ راست پر آ جاؤں گا، صحیح عقیدہ صحیح منہج اختیار کر لوں گا، تو بالکل شادی کر سکتے ہیں. لیکن آپ جو ہے ایک میچور انسان کی طرح سے سوچئے پریکٹیکلی، کیا ایسا آپ کو ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے؟ جذبات اور خواہشات، تمنائیں، رغبتیں الگ بات ہیں، لیکن ایسے آسان بھائی سامنے والا کہ ٹھیک ہے شادی کرنے کے لیے اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں سب کچھ چھوڑ رہا ہوں، بعد میں آپ کیا کریں گے؟ تو بہرحال آپ سوچ سمجھ کر کے فیصلہ لیجئے. بہت شکریہ شیخ ان کے پیچھے ان کی مسجد میں اور ان کے پیچھے ہم نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں کیا؟ دیکھیے پھر وہی بات آئی، نہیں میں نے نہیں نہیں کہا شیخ جی سنیں، شیخ جب جس آدمی سے آپ اپنی بیٹی کا نکاح کریں گے تو اس کا نکاح ہو جائے گا، تو اس کے پیچھے نماز کیسے نہیں ہوگی؟ اگر اس سے نکاح ہو جا رہا ہے اس کا مطلب ہم اس کو مسلمان مان رہے ہیں، اور جب مسلمان مان رہے ہیں تو اس کے پیچھے نماز بھی ہو جائے گی. جی شیخ، ٹھیک ہے، جی بہت شیخ. شکریہ، جزاک اللہ خیر. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں. عارف آپ اپنا سوال کریں جلدی سے. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ میرا سوال ہے کئی بار جب مسجد میں دیری سے پہنچتا ہوں تو، یا پھر کئی بار میرے ساتھ بھی ہوا ہے گھر پہ، کہ جب ہم سجدہ کرتے ہیں یا پھر سجدے سے اٹھتے ہیں تو ہم ٹی شرٹ یا پھر ہوڈی پہن کے نماز پڑھتے، تو جہاں پہ بیلٹ پہنتے اوپر کا تھوڑا بدن کا حصہ دکھ جاتا ہے، کیا اسی وقت ہمارا نماز منسوخ ہو جاتا ہے، انویلڈ؟ جی پہلی بات تو آپ یہ بتائیے ایسا کپڑا پہنتے کیوں ہیں جس کے بارے میں آپ کو آ کے سوال پوچھنا پڑے؟ ہاں مطلب آپ یا کوئی آدمی ننگا ہونا پسند کرے گا؟ میں اپنے ان تمام نوجوانوں سے پوچھتا ہوں بھائی کپڑا آپ اتنا مہنگا ٹی شرٹ اور پینٹ کیا کیا خریدتے ہیں تو ننگا ہونے کے لیے، بدن کو ڈھکنے کے لیے خریدتے ہیں، تو آپ لمبا خریدیے نا. وہ مطلب کپڑا کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کپڑا مطلب ہوتا ہے جو جسم کو ڈھکنے والا ہو، کپڑا دکھانے والا تھوڑی ہوتا ہے. تو آپ ایسا کپڑا پہنے کیوں؟ تو پہلی بات تو ایسا کپڑا خریدنا ہی جائز نہیں ہے جس سے جو ہے سطر آپ کا دکھنے لگے، اور خاص طور سے نماز کی حالت میں. دوسری بات آپ کے سوال کا جواب کہ اگر تھوڑی دیر کے لیے جھٹکے سے کھلتا ہے پھر ڈھک جاتا ہے تو اس کا اعتبار نہیں ہے. دیکھیے جو طاری چیز ہوتی ہے، ایمرجنسی چیز، یعنی تھوڑے وقت کے لیے ہوتی ہے، اس کا اعتبار نہیں ہے. اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ ستر العورا نہیں ہے یہاں پر، نماز اس کی ہو جائے گی. لمبے ٹائم تک کے لیے کھلے گی تو نماز نہیں ہوگی. اگر تھوڑا سا کھلا پھر ڈھک گیا تو نماز ہو جائے گی. لیکن یہ کوئی پسندیدہ چیز نہیں ہے، یہ کوئی پسندیدہ چیز نہیں ہے کہ آپ چھوٹا سا، یعنی ٹی شرٹ آپ کا اوپر جا رہا ہے، پینٹ نیچے جا رہی ہے. یہ کون سا طریقہ؟ مطلب ایک مہذب آدمی یہ کام نہیں کر سکتا بھائی. کہ جائے ایک مسلمان، ایک مہذب انسان بھی یہ کام نہیں کر سکتا. جس کے اندر شرم اور حیا ہوگی وہ یہ کام نہیں کرے گا کہ اتنا چھوٹا ٹی شرٹ پہن رہا ہے کہ نماز میں جا رہا ہے تو جو ہے اس کا جسم کھل جا رہا ہے. بہت جی شکریہ. جزاک اللہ شیخ. اور ایک چھوٹا سا سوال ہے شیخ. جی شیخ جب کسی کو، اگر ہمارے پیر کسی کے پیر کے ساتھ ٹکرائے یا پھر کسی کتاب کے ساتھ ٹکرائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے اس وقت؟ بہت سارے لوگ کیا کچھ نہیں کرتے. کچھ نہیں کرنا چاہیے. اگر آپ کی غلطی ہے، کسی سے آپ نے پاؤں ٹکرا دیا تو معافی مانگ لیجئے اس سے. آپ سے اگر غلطی ہوئی ہے تو اس سے معافی مانگ جی لیجئے، سوری بول دیجئے. اور کیا کریں گے؟ وہ ایسا کچھ لوگ چومنے کا معاملہ سلام ہوتا کرتا ہے. ہے شیخ. نہیں میں ہاں سمجھ ہاں رہا ہوں جی شیخ، جی جو جی بات کہہ رہے ہیں وہ سمجھ رہا ہوں میں. نہیں چومنے امنے کا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے ہماری شریعت کے اندر. اگر غلطی سے آپ کا پاؤں ٹکرا گیا ہے تو غلطی تو ویسے بھی معفو عنہ ہے. کسی کتاب سے ٹکرا گیا، کئی دفعہ ہوتا ہے کسی کے ہاتھ سے مصحف چھوٹ کے گر گیا زمین پہ غلطی سے، لاپرواہی بھی نہیں کیا پھر بھی ہو جی گیا، جی ہو سکتا ہے. تو ایسی صورت میں ایسا نہیں کہ اس کو چومنا ہے. اس کا احترام یہ ہے کہ فوراً اس کو اٹھانا ہے، آئندہ خیال رکھنا ہے کہ آئندہ ایسا نہ ہونے پائے. جی جی بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ خیرن شیخ.
بارک اللہ فیک۔ اس کے بعد نواف، آپ اپنا سوال کریں نواف بھائی۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام۔ شیخ میرا نماز سے ریلیٹڈ سوال ہے۔ میں شیخ اسکول جاتا ہوں اور میری اسکول شیخ اسلامک نہیں ہے، اور میرے اسکول کا وقت دوپہر 12 سے لے کر شام 5:30 تک ہے، تو اس دوران میری ظہر اور عصر کی نماز چھوٹ جاتی ہے، اور یہ روزانہ چھوٹ جاتی ہے شیخ، کبھی کبھار جمعہ کی بھی چھوٹ جاتی ہے، تو شیخ ایسے روزانہ چھوٹنا کہاں تک صحیح ہے؟ یہ بالکل بھی صحیح نہیں ہے۔ دیکھیے جمع بین الصلاتین کی گنجائش ہے آپ کے پاس، جیسے ظہر کی نماز آپ ظہر میں نہیں پڑھ سکے، آپ اس کو لے جا کر کے عصر میں پڑھ لیجئے، یہ گنجائش شریعت میں موجود ہے، کیونکہ مشقت کی بنیاد پر جمع بین الصلاتین کرنا یہ جائز ہے، لیکن دو نمازوں کو چھوڑ دینا یہ جائز نہیں ہے۔ ایسی پڑھائی جو آپ سے آپ کی نماز چھوڑوا دے رہی ہے، ایسا نہیں کہ تاخیر کروا رہی ہے یا جمع بین الصلاتین کروا رہی ہے، وہ تعلیم نماز چھوڑوا رہی ہے، تو ایک قاعدہ ہے کہ ما ادى الى الحرام فهو حرام، جو کام حرام کی طرف آپ کو لے جائے وہ کام بھی حرام، وہ تعلیم حرام ہے۔ مطلب دو ٹوک میں یہ فتویٰ، دو ٹوک میں یہ فیصلہ ہے کہ ہر وہ کام جو آپ سے آپ کی نماز چھوڑوا رہی ہے مسلسل، وہ کام جائز نہیں ہے، اس میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ ہماری شریعت نے گنجائش رکھا ہے، گنجائش یہ ہے کہ دو نمازوں کو آپ اکٹھا کر کے پڑھ لیجئے، کیونکہ آپ کلاس میں ہیں، مشقت ہے آپ کو ہر نماز کو اس کے ٹائم میں پڑھنے میں، لیکن آپ مکمل طور سے نماز چھوڑ دیں اس پڑھائی کے لیے، اس پڑھائی کو الوداع کہہ دیجئے۔ جی شیخ روزانہ نماز کو ملا کر پڑھنا کیا صحیح ہے؟ بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے۔ اگر آپ کلاس میں ہیں، ظاہر ہے اپنے یہاں ایسی گنجائش نہیں ہے کہ باہر نکلنے کی اجازت ہو، آپ ظہر کو ڈیلے کیجئے، عصر کے ٹائم میں لے جائیے، اور پھر ظہر اور عصر کو ملا کر کے پڑھیے ایک ساتھ جمع بین الصلاتین کر کے، یہ گنجائش موجود ہے بالکل شریعت میں۔ جی شیخ میرا اور ایک سوال ہے جی کہ جمعہ کے خطبے میں جو آخر میں دعا کرتے، تو اس دعا میں ہاتھ اٹھا کر زور سے آمین کہنا کہاں تک صحیح ہے؟ اگر وہ دعائے استسقاء ہے تو ہی ہاتھ اٹھانا ثابت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جمعہ کے خطبے میں استسقاء کے لیے دعا کیا۔ دیکھیے استسقاء کا 3 طریقہ، استسقاء مطلب سمجھتے ہیں بارش کی دعا مانگنا، بارش کی دعا 3 طرح سے مانگنا ثابت ہے۔ ایک تو جمعہ کے خطبے کے اندر بارش کے لیے دعا مانگنا، اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگا۔ ایک دوسری صورت یہ ہے کہ آپ جا کر کے استسقاء کی نماز پڑھیں اور وہاں پر ہاتھ اٹھا کر کے دعا مانگیں، استسقاء کی خاص نماز۔ تیسری صورت یہ ہے کہ آپ عام وقتوں میں کبھی بھی استسقاء کے لیے دعا کریں۔ آپ کے سوال کا جواب یہاں پر یہ ہے کہ اگر خطبے کے اندر استسقاء کی دعا کی جا رہی ہے تو وہاں پر امام بھی ہاتھ اٹھائے گا، مقتدی بھی ہاتھ اٹھائیں گے جو سننے والے ہیں، لیکن اگر استسقاء کے علاوہ دوسری دعائیں ہیں تو وہاں پہ ہاتھ اٹھانا یہ ثابت نہیں ہے۔ اور شیخ زور سے آمین کہنا؟ ہاں آمین کہہ سکتے ہیں، دعا پر آمین کہہ سکتے ہیں، بالکل ٹھیک ہے شیخ، جزاک اللہ خیر۔ اچھا، یہ نماز کو جو ملانے والی بات ہے تو وہ میں تمام ناظرین سے گزارش کروں گا کہ آپ اپنے اپنے مسائل پر فٹ نہ کر لیں، آپ یہاں آئیں، اپنی سچویشن بیان کریں اور پھر شیخ سے اس کا سوال پوچھ کر کے لے جائیں، ورنہ جتنے اسکول والے ہیں شیخ سب یہی کریں گے جو ہے۔ آپ دیکھیے تو میں اس کو کلیئر کر دوں، اگر آپ کسی ایسے اسکول میں پڑھتے ہیں جہاں اس بات کی قطعاً بھی گنجائش نہیں ہے کہ آپ نکل کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں، اس بات کی قطعاً اجازت نہیں ہے، ایسی صورت میں ہماری شریعت آپ کو یہ نہیں کہتی ہے کہ آپ اپنی تعلیم چھوڑ دیجئے، آپ تعلیم کنٹینیو کیجئے، چونکہ آپ کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے ہر نماز کو اس کے ٹائم میں پڑھنے کا، تو آپ ظہر اور عصر کو ملا سکتے ہیں، یا تو عصر کو مقدم کر کے ظہر کے ساتھ پڑھ لیجئے، یا عصر کو مؤخر کر کے ظہر کو مؤخر کر کے عصر کے ساتھ پڑھ لیجئے، لیکن جہاں پر آپ کے ساتھ گنجائش موجود ہے وہاں قطعاً بھی اجازت نہیں ہے کہ آپ 2 نمازوں کو اکٹھا کر کے پڑھیں، آپ ہر نماز کو اس کے ٹائم میں پڑھیں گے۔ بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیر۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، زین علی خان، آپ اپنا سوال کریں۔ جی السلام علیکم۔
वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शेख मेरा सवाल ये है कि बाज़ दफ़ा हम नमाज में जुड़ते हैं इमाम के पीछे, तो जी दूसरे तशहुद के बाद वक्त नहीं देते इमाम साहब की सूरह फातिहा मुकम्मल, तो हम अपनी जैसे पूरी करते हैं वो रुकू में जाते हैं, और हम रुकू में जाते ही वो फ़ौरन खड़े हो जाते हैं। मतलब ऐसा होता है मैं रुकू में गया और वो खड़े हो, जी तो उसके बाद जब अब वहाँ कंफ्यूजन हो जाती है कि मेरी ये रकात कंटिन्यू होगी या नहीं होगी, तो वहाँ मुझे क्या करना चाहिए? अलहदगी से सलाम फेर के एक रकात अलग से पढ़नी है, या और क्योंकि मैं पहले सफ में रहता हूँ, अब वहाँ खड़े हो जाऊँ चौथे में तो लोग अगल बगल कंफ्यूज ये खड़ा क्यों हो गया, क्योंकि तकबीर के साथ ज्वाइन किया था इसमें। जी ये थोड़ा सा मुझे समझा जी दें। शेख, एग्जैक्ट सवाल क्या है इनका शेख? हाँ, सवाल शेख भाई का यही है कि इमाम तीसरी रकात में इतना मौका नहीं देता है कि वो सूरह फातिहा पढ़ सके, और वो सूरह फातिहा उनका ख़त्म करने तक जब तक वो रुकू में जाते हैं इमाम खड़े हो जाता है रुकू से। तो अब भाई का कहना ये है कि मैं पहली सफ में नमाज पढ़ता हूँ, अब अगर वो रकात को काउंट न करके मैं खड़े हो जाऊँ अकेले, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि ये 3 तो 7 4 तो 7 में पढ़ा है पूरी, फिर क्यों खड़ा हुआ है ये। दो बात यहाँ, दो बातें आप याद रखें। पहली बात तो ये कि या तो आप बहुत सुस्त हैं या तो आपका इमाम बहुत ज्यादा तेज है। इन दो सूरतों के अलावा कोई तीसरी सूरत नहीं हो सकती है। जी। अगर आप बहुत सुस्त हैं तो थोड़ा सा अपने आप को तेज कर लीजिए। अगर आपका इमाम इतना तेज है कि मौका ही नहीं देता है लोगों को, सारे मुक्तदियों को यही शिकायत है, तो वो इमाम बदल दीजिए। ठीक है, इसका एग्जैक्ट जवाब यही है। जी भाई ऐसा कैसे हो सकता है कि इमाम इतना तेजी से करता है कि आप सूरह फातिहा नहीं पढ़, या तो आप सूरह फातिहा बिल्कुल रुक रुक के आराम से पढ़ते हैं, जो है बिल्कुल सुकून के साथ। सुनिए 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 बात सुनिए। पहले सुन लीजिए फिर बोलिए, आपको मौका अगर आपको पता है कि ये मेरा इमाम है, इसी के पीछे मुझे नमाज पढ़ना है, इसी के पीछे जो है मुझे गुजारा करना है, ठीक है, आप उसी के रफ्तार से पढ़िए ना सूरह फातिहा। आप इतना इत्मीनान से क्यों पढ़ते हैं कि आपकी सूरह फातिहा ही छूट जाए? और अगर आप इत्मीनान से नहीं पढ़ते हैं, थोड़ा तेजी के साथ पढ़ते हैं, फिर भी उसका साथ नहीं दे पा रहे हैं, इसका मतलब इमाम गलत है। तो फिर इमाम को बदल दीजिए। तो या तो अपने आप को बदल लीजिए या तो इमाम को बदल दीजिए। ये पहली बात। दूसरी बात ये कि अगर कभी किसी के साथ ये सिचुएशन आ जाए कि इमाम रुकू में चला गया, अभी हम फातिहा पढ़ ही रहे थे, कंप्लीट नहीं हुआ था, इमाम रुकू में चला गया, आपको फौरन रुकू में चले जाना है, आपकी वो रकात काउंट होगी, क्योंकि आपको जो रुकू में जाना पड़ा है ये उज़्र की बुनियाद पर जाना पड़ा है। और अगर किसी को रुकू मिलने से रकात मिल जा रही है, तो यहां पर तो उसे क़याम भी मिला है, फातिहा का भी कुछ हिस्सा मिला है, तो उसकी ये रकात काउंट होगी। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता है, कभी कभार हो सकता है किसी के साथ, या जो आदमी मसबूक है, देर से आया है, उसके साथ हो सकता है। लेकिन आप पहली सफ में हैं, इमाम के पीछे हैं, कंटिन्यू आपके साथ हो रहा है, तो या तो मसला आपके अंदर है या तो आपके इमाम के अंदर है। तो या तो खुद अपनी इस्लाह कर लीजिए, या तो इमाम की इस्लाह करवाइए, या इमाम को चेंज कर दीजिए। जी भाई बोले। शेख वो जो मसला है ना, जो इलाके में मस्जिद यही है करीब में दुकान के, ठीक है, तो वो बरेलवी मकद फिक्र की है, तो वहाँ वो वक्त ही नहीं देते। मतलब दूसरी रकात के बाद तीसरी रकात में आप, मुझे भी लगता है कि वो सूरह फातिहा पढ़ते भी हैं कि नहीं पढ़ते हैं, ऐसा भी मैं कंफ्यूजन में हो जाता हूँ। और बाद जमात नमाज अदा करने के लिए ही वहाँ मेरा कि दुकान पे ना पढ़ के मस्जिद में आपको कितना टाइम लगता है आपको सूरह फातिहा पढ़ने में? आप तेजी से पढ़िए ना, आप तेजी से पढ़िए, थोड़ा तेज, बहुत तेजी से पढ़ता हूँ मैं, बहुत तो सुनिए, ऐसे पढ़िए कि ऐसे होता है कि इस टाइप का भी मामला लगता है कि यार ऐसे तो नहीं पढ़ना मुझे, इतना जल्दी पढ़ के वापस रुकू में चले जाए। यही मसला तो फिर या तो इमाम बदल लीजिए या तो मस्जिद बदल लीजिए, कोई और जगह आप इख्तियार कर लीजिए नमाज पढ़ने के लिए। ये बहुत बड़ा मसला है। देखिए शेख, नमाज के अंदर ना इत्मीनान रुकन है, नमाज के अंदर इत्मीनान। और इत्मीनान का मतलब क्या होता है? जैसे ये बात आपने कई बार सुनी होगी कि तुमानीना ये नमाज के अरकान में से है। तुमानीना का मतलब क्या है, या उसका ज़ाब्ता क्या है, उसका मेयार क्या है? हम कैसे मानेंगे कि ये आदमी ने रुकू किया, इसके रुकू में इत्मीनान पाया गया?
इस आदमी ने क़याम किया, इसके क़याम में इत्मीनान पाया गया, ये फैसला कैसे करेंगे? इसका ज़ाब्ता ये है कि अगर रुकू के अंदर आपको इत्मीनान देखना है तो आप ये देखिए कि इतनी देर तक वो झुका रहा जितनी देर में कम अज कम एक बार सुबहान रब्बियल अजीम पढ़ी जा सकती है। अगर इतनी देर तक वो झुका रहा तो इत्मीनान कहा जाएगा। अब क़याम में इत्मीनान क्या होगा? क़याम में इत्मीनान ये होगा कि इतनी देर वो खड़ा रहे जितनी देर में कम अज कम एक बार सूरह फातिहा पढ़ी जा सके। अब अगर इतनी देर कोई नहीं खड़ा रहा है, इसका मतलब क़याम इत्मीनान से नहीं कर रहा है, वो तो रुकन छूट रहा है। तो बहरहाल अगर और कोई तरीका आपको मिले, कोई मस्जिद आसपास में, तो वहां नमाज पढ़ लीजिए या इमाम को ही समझाइए कम से कम। बहुत शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाह खैर। ठीक है शेख, जज़ाकल्लाह खैर। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट AK इस्लाम, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी फरमाइए। जी मेरा सवाल था, मैं कुछ दिन पहले एक वीडियो देखा था जिसमें एक मुतबर आलिम बता रहे थे कि पीले रंग का कपड़ा यानी टी शर्ट जैसा है, सिर्फ पीले रंग का कपड़ा पहनना, ऐसा माना है हदीस में? नहीं, पीले रंग का नहीं, लाल रंग का, खालिस लाल रंग का, जिसमें कोई और मिलावट ना हो, इसकी ममानियत आई है। और बाज उलमा ने तहरीम पर महमूल किया है, बाज उलमा ने कराहत पर महमूल किया है, और कराहत पर महमूल करना ये ज्यादा बेहतर है। तो ये सिर्फ खालिस लाल कपड़े के बारे में है। पीले के बारे में शायद हो सकता है आपसे या तो सुनने में गलती हुई हो या उनसे कोई गलत फहमी हुई हो। पीले के बारे में उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की एक रिवायत है जिसमें कि मस्जिद नबवी के बनने की जब बात आई तो उन्होंने कहा कि लाल और पीले कलर से परहेज करना। मस्जिद को बनाने के लिए लाल और पीले कलर से उन्होंने वहां पर मना किया। मकसद ये था कि मस्जिद इतनी जर्क बर्क और रंगीन नहीं होनी चाहिए जो मुल्फित हो, निगाहों को अपनी तरफ खींचे और डिस्टर्ब हो। तो ये मस्जिद के बारे में तो ये रिवायत वारिद है, लेकिन इंसान के पहनने के कपड़े के बारे में सुर्ख कलर का जिक्र आया है, पीले का जिक्र इसका इल्म नहीं। जी शेख, वही मैं भी सुना था पहले लाल कलर के बारे में। मेरे पास 2-3 टी शर्ट है जो पीला, मैं सोचने लगा कि मैं अब लगाऊं या नहीं लगाऊं इसके लिए। तो इस बात का एहतिमाल है कि उन्होंने वो जो मस्जिद वाला वाकया है उसको जो है यहाँ पर फिट किया हो। ओके सर। सिर्फ मेरा एक छोटा सा सवाल है, जैसे से हम लोग पहले तशहुद में हम कभी कभी यानी गलती से दुआ भी पढ़ लेते हैं, यानी जो आखिरी तशहुद में पढ़ा जाता है, तो साजदा सहू करना हो तो उसमें या इमाम के पीछे रहूं या मगर अकेला पढ़ूं? नहीं पढ़ना। अगर कोई किसी चीज का नमाज में इजाफा करेंगे तो सजदे सहू करना होगा। अगर इमाम के पीछे हैं तब तो सजदे सहू नहीं करना है आपको। अगर आप तन्हा है तो आपको सजदे सहू करना है। ओके। ऐसे एक दूसरा पहला तशहुद में क्या दरूद शरीफ पढ़ सकते हैं? आप पढ़ सकते हैं। कई सारे उलमा उसके कायल हैं। हालांकि राजिह जो मैं समझता हूँ वो यही कि उसमें सिर्फ तहियात पढ़ना है, लेकिन कई सारे उलमा ने, जिनमें शेख बिन बाज रहमतुल्लाह भी हैं, उसमें भी मशरू माना है दरूद को। तो इंशाअल्लाह अगर कोई पढ़ लेगा तो हम ये नहीं कहेंगे कि वो सजदे सहू करेगा या उसने जो है कोई गलत काम किया, क्योंकि कई सारे उलमा उसके कायल हैं। शुक्रिया शेख, जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, वक्त देने के लिए बहुत शुक्रिया। इंशाअल्लाह कल मुलाकात होगी शेख। अस्सलाम वालेकुम। इसके बाद मैं अपने तमाम भाइयों और बहनों का शुक्रगुजार हूँ और माज़ रखा हूँ। मैं देख रहा हूँ कमेंट्स में भाइयों के सवाल आए हैं, कुछ जो है कि हमें ऐड करें, लेकिन वक्त चूँकि हमारे पास महदूद होता है और मैं कोशिश करता हूँ कि जिन लोगों को मौका नहीं मिल पाया है उनको मौका दूँ। तो आज जिनको मौका नहीं मिला है, कल इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा कि उन लोगों को मौका दे दिया जाए। तो आप तमाम से गुजारिश है कल भी ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। आज के लिए बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।